وہ شرابی، وہ جواری، وہ بندرباز، وہ ولد الزنا کہ جس نے حسین کو شہید کیا، وہ خود تھوڑے سے وقت کے بعد مٹ گیا لیکن حسین نہ مٹ سکا۔ بے شمار لوگ آئے، خود مٹ گئے لیکن کربلا نہ مٹا سکے، خود مٹ گئے حسین کو نہ مٹا سکے۔ میں ایک جملہ کہوں، نہ یہ کہ یہ لوگ حسین کو نہ مٹا سکے، نہیں اغجن حسین کو چھوڑے جو ان کو مٹا نہ سکے، اور آگے بڑھوں جو ان کو بھی چھوڑے، وہ گھوڑا کہ جس پہ حسین سوار ہوتے تھے اس گھوڑے کو نہ مٹا سکے۔ اللہ اکبر یا رسول اللہ۔ وہ گھوڑا کہ جس پہ حسین سوار ہوتے تھے اس گھوڑے کو نہ مٹا سکے۔ خدا کی قسم جائیں تاریخ میں دیکھیں، نام یزید سے زیادہ زلجنے امام حسین کا نام، امام حسین کا زلجنا کا نام ہے، لیکن یزید کا نام و نشان نہیں۔ وہ تخت، وہ تاج کہ جس پہ یزید بیٹھتا تھا، جائیں آج اسی حکومت میں داخل ہوں تو سب سے پہلے آپ کو بورڈ پہ ملے گا سیدہ زینب کے شہر میں خوش آمدید۔ کہاں گیا تمہارا تخت؟ کہاں گیا تاج؟ ذرا اب دیکھا کہ تیرا تخت مٹ گیا، تاج مٹ گیا، اب اگر حکومت ہے تو علی کی بیٹی ہے۔ تو نے جو کرنا تھا کر لیا،